औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अपने एक नए प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान महबूब अली सुबज़ई इस वक्त स्वात के इलाके मटा से आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आपसे थोड़ी देर पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान यहाँ पर पहुंचे और उन्होंने यहाँ पर मीडिया टॉक की मुख्तलिफ मनसूबों का इफ्तिताह भी किया। आज उन्होंने जो 2-3 बड़े बातें की वो आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले आज महमूद खान ने ये कहा कि स्वात और मराकज़ डिवीज़न के हवाले से जो कहा जा रहा है कि 2023 में यहाँ पर नए टैक्सेस लागू होंगे, तो उन्होंने कैटेगोरी का इनकार किया और उनका ये कहना था कि अभी स्वात मलाकत डिवीजन और जो एक्स फाटा के इलाके थे वो चूंकि अभी ज्यादा डेवलप नहीं है, लोगों की सख्त नहीं है, इसलिए 2023 में भी उनकी हुकूमत की जानिब से ये सिफारिश की जाएगी कि यहाँ पर किसी किस्म के नए टैक्स जो है वो लागू ना हो। यकीनन एक बहुत बड़ी खबर है यहाँ पे स्वात और मलाकत डिवीजन और एक्स फाटा के हवाले से। साथ में उनका ये कहना था कि कलाम तक एक नई सड़क तामीर की जाएगी, मतलब एक तो मोटरवे जो है वो तामीर की जाएगी। साथ में उनका ये कहना था कि मदीन और बहरीन के इलाकों में बाईपासेस तामीर किए जाएंगे। जो सड़क बिल्कुल दरिया के किनारे पर कायम किया गया है तो उससे नए बाईपासेस तामीर की जाएंगे ताकि मुस्तकबिल में अगर कहीं पर सैलाब का खदशा हो या पानी के बहाव में इजाफा हो तो उस सड़क की बह जाने का खतरा मौजूद न हो। मजीद इस हवाले से वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान का क्या कहना था, आइए आपको दिखाते हैं। तो आपसे भी मुलाकात का मौका मिला और मेरी आवाज़ जहाँ पर मैं चाहता हूँ आप मेरी मदद करेंगे, मेरी आवाज़ उन ऐवानों तक आप पहुँचाएंगे। आज जो पहला प्रोजेक्ट था वो मानकियाल रोड था, जो तकरीबन 5 अरब रुपए का प्रोजेक्ट है। मानकियाल में हम ITGs टूरिज़म ITGs बनाना चाहते हैं जो इस इलाके के टूरिज़म में अपना किरदार अदा करेगा, लोगों को रोज़गार मिलेगा और इलाका तरक्की करेगा। इसके साथ फिर चोपड़ियाल बाईपास था, उसका मैंने बाकायदा तौर पर इफ्तिताह किया। और फिर ये जो रोड जहाँ पर हम खड़े हैं इसकी ड्यूबलाइजेशन थी, इसकी वाइंडिंग थी, उसकी मैंने इफ्तिताह कर दी। और जो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट था है वो ये जो पुराना हमारा रोड है शमोजू टू बागडेरई, इस पे दोबारा इसको ठीक करना था और एस्फाल्ट इस पे दोबारा करनी थी, ये ख़राब हो गया था। तो आज 4-5 प्रोजेक्ट्स थे, इसके सिलसिले में हाजिर हुआ था। देखिए इस वक्त चूँकि मैं स्वात में खड़ा हूँ और कुछ लोग ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि स्वात पे टैक्स लगेगा, तो मैं अपने स्वात के लोगों को, मलकंड के लोगों को और एक्स फाटा के लोगों को ये बावर कराना चाहता हूँ कि ये इस वक्त इन इलाकों में टैक्स लागू नहीं हो सकता। क्योंकि आप देख सकते हैं एक वक्त पे टूरिज़म पीक भी थी, लेकिन बदकिस्मती से हालात लॉ एंड ऑर्डर की ख़राब हो गई और फिर फ्लड आ गया, तो उसकी वजह से दोबारा टूरिज़म बैठ गई है और फ्लड की वजह से हमें काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। इस वक्त हमारे शॉपकीपर, हमारे लोग, हमारे ज़मींदार सारे शौक में हैं, उनको प्रोविंशियल गवर्नमेंट फैसिलिटेट कर रही है, लेकिन उनके नुकसानात बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। तो मेरे ख्याल में टैक्स लागू करना ये इस वक्त मुनासिब नहीं है। और फिर एक्स फाटा की इसलिए मैं बात करना चाहता हूँ कि जो एक्स फाटा के साथ वादे किए गए थे 100 बिलियन पर ईयर, वो उनके साथ पूरे नहीं किए गए। तो अभी तो सूरत-ए-हाल ये है फंड्स के हवाले से कि अभी जो 190 अरब हमारे बकाया जात है फेडरल गवर्नमेंट के साथ जो पड़े हुए हैं, जो हमारे अपने पैसे हैं, जो NFC अवार्ड्स के तहत हमें शेयर्स मिल लेते हैं, जो हमारे NHP के पैसे हैं, जो हमारे विंडफॉल लेवीज के पैसे हैं, जो हमारे एक्स फाटा के फंड्स हैं, वो पैसे हमें नहीं मिल रहे। तो हम तरक्की किस तरह करेंगे, हम सुबह किस तरह चलाएंगे। इससे पहले मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की इस्लामाबाद में, जहाँ पर मैंने मीडिया के दोस्तों से यही रिक्वेस्ट की कि मेरे आवाज़ उन ऐवानों तक आप पहुँचा दें। फिर मैं 2 जगह गया जहाँ पर मैंने KPC प्रोजेक्ट की इनागुरेशन करनी थी, पेशावर, और उसके बाद कल मैं मर्दान में था, आज मैं स्वात में हूँ। तो दोबारा आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरी आवाज़ उन तक पहुँचाए। नहीं, अगर उन्हीं पैसे देते तो अगले हफ्ते हम जाएंगे और नेशनल असम्बली के सामने बैठेंगे और वहाँ पर हम टेंट्स लगाएंगे, तब तक वापस नहीं आएंगे जब तक हम अपना हक लेके नहीं आएंगे। क्योंकि अगर हमें पैसे नहीं मिलेंगे तो हम तनख्वाहें किधर से देंगे, अगर हमें पैसे नहीं मिलेंगे तो हम डेवलपमेंटल काम किस तरह करेंगे, अगर हमें पैसे नहीं मिलेंगे तो हम गवर्नेंस को किस तरह इम्प्लीमेंट करेंगे, अगर हमें पैसे नहीं मिलेंगे तो अमन व अमान को कैसे हम उसको ठीक कर सकेंगे। तो ऐसे बहुत से चीज़ें हैं जो सारे फंड से रिलेटेड है। हुकूमत चलती है फंड से और ये हमारा हक है। हम कोई ज़्यादा नहीं मांग रहे कि हम एक्स्ट्रा दें। 10 अरब रुपए हमारे साथ वादा किया गया कि
کہ فلڈ میں خیبر پختونخوا کو ملیں گے. ایک بھی پائی ہمیں نہیں ملی, ایک بھی پائی ہم وہ بھی نہیں مانگ رہے. نہ دے, آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, لیکن جو ہمارا حق ہے 190 ارب روپے وہ آپ لوگوں نے ہمیں دینے ہوں گے. تو یہ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ میں آج آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پر بیٹھ کے ایک ٹیکس کے حوالے سے بات کر لوں, اور دوسرا جو ان کے اوپر ہمارے بقائے جاتے ہیں. باقی انشاءاللہ آپ سارے اپڈیٹڈ ہے. الحمدللہ پورے خیبر پختونخوا کے ہر کونے میں ترقی ہو رہی ہے. میں خود جا رہا ہوں, بلینز کے پروجیکٹس کا میں افتتاح کر رہا ہوں. کہ پیسپ ہمارا ایک ایسا پروجیکٹ ہے جو منگورا سٹی اس میں شامل ہے, ڈمپنگ گراؤنڈ اس میں شامل ہے, اور منگورا سٹی کی واٹر سپلائی اسکیم ہے آلریڈی وہ پائپ لائن میں ہے. دوبارہ اس کو ریٹ وٹائز کیا گیا, انشاءاللہ اس میں بیٹے کا ادارہ آئیں گے تو دوبارہ انشاءاللہ اس کی اناگوریشن ہم کریں گے. باقی میں آپ کے وسادت سے دوسرے پی ڈی ایم کے جو یہاں پر لیڈران ہیں ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جو ہمارے پروجیکٹس تھے جس کو ہم نے آلریڈی اناگوریٹ کیے ہیں, خدا را اس پہ سیاست نہ چمکائے. اگر آپ میں غیرت ہے, آپ میں ہمت ہے تو نئے پروجیکٹ لائے, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور میں ایز اے چیف منسٹر آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا کہ چلو آج آپ نے سوات کے لیے, شانگلہ کے لیے, ملکنڈ کے لیے آپ لوگوں نے یہ محنت کی. ساتھ ساتھ میں یہ بتاتا چلو, یہ میں واضح کرنا چاہتا ہوں, ان سب ایم این ایز کو انہوں نے 2 بلین 1 ارب کے قریب فنڈز دیے ہوئے ہیں. ایس ڈی جیز اسے کہتے ہیں, ایس ڈی جیز اسپیشل میرے خیال میں گرانٹ اسے کہتے ہیں, ڈیولپمنٹل گرانٹ, جو آدھے ان کے جیب میں جاتے ہیں اور آدھے یہ عوام پہ خرچ کرتے ہیں. پاک پی ڈبلیو ڈی کے ذریعے یہ ٹینڈر لگواتے ہیں, خود ٹینڈر لیتے ہیں اور ان کے جیب میں پیسے ہوتے ہیں. اگر ایک کو 1 ارب روپے ملے تو آدھے تو اس کے جیب میں چلے جاتے ہیں. جو ہمارا پلان ہے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ پلان, اس میں صرف ہمارا ایم پی اے اسکیم آئیڈینٹیفائڈ کرتا ہے کہ یہ اسکیم ہوگی. باقی ادارے موجود ہیں, سی این ڈبلیو روڈز بناتا ہے اگر وہ روڈز بنانا چاہتا ہے, پبلک ہیلتھ ڈپارٹمنٹ واٹر سپلائی کی اسکیمیں دیتے ہیں اگر وہ واٹر سپلائی کی اسکیم کرنا چاہتے ہیں, اگر وہ واپڈا کے ذریعے پیسکو کے ذریعے بجلی کا کام کرنا چاہتے ہیں تو پیسکو کو وہ پیسے پرووائڈ کر لیتے ہیں. تو یہی ساری چیزیں جو خیبر پختونخوا کی حکومت شفافیت اور ٹرانسپیرنٹ گورنمنٹ ہے, سب کے سامنے ہم کھڑے ہیں اور ہر وقت ہم لوگوں کے سامنے آ سکتے ہیں, پیش ہو سکتے ہیں کہ اگر وہ کریں گے ووٹ کے ذریعے وہ بتائیں گے کہ اگر ہم نے ڈیلیور کیا ہے تو ہمیں ووٹ دے دیں گے, اگر نہیں کیا ہے تو جس طرح دوسروں کا تھا وہ ہمارا بھی ہو جائے گا. شکریہ. تو آپ نے بڑا اچھا ایکسپلین کیا ہے کہ نہ صرف سوات بلکہ پورے ملاکنڈ ڈویژن کے لوگوں کو یہ کنسرن تھا کہ 2023 میں یہاں پر ٹیکسز لاگو ہوں گے جس کے لیے لوگ بالکل تیار نہیں ہیں. تو ایک تو آپ نے سر اس کی وضاحت کر دی, دوبارہ اس کی اگر وضاحت ہو. ساتھ میں سر یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ سوات کی سیاحت کا دار و مدار کالام کی سیاحت پر ہے. کالام کا روڈ خراب ہے کیونکہ وہ این ایچ اے کے ساتھ ہے, لیکن وہ بھی اس کو بنانے کے لیے تیار نہیں ہے. تو کیا صوبائی حکومت اس کے لیے کوئی انیشیٹو لے گی تاکہ وہ کالام کے لوگوں اور سیاحوں کو اندورت میں آسانی ہو؟ دیکھیں دو چیزیں, ایک تو انشاءاللہ سوات موٹر وے بنے گی, اس پہ باقاعدہ کام شروع ہو چکا ہے, اور کچھ لینڈ ایکویزیشن کا پرابلم ہے وہ اگلے ہفتے حل ہو جائے گا, اور وہ بھی ملکنڈ کی طرف. ساتھ ہی ساتھ یہ دوسرا روڈ ہے, اس کے لیے آلریڈی میں پی کے ایچ اے کو میں نے ٹاسک دیا ہوا ہے. ہم ایک الٹرنیٹ روڈ بنانا چاہتے ہیں جو پہاڑ میں جائے مدین سے آگے, تاکہ فلڈ اس کو افیکٹ نہ کر سکے. اس پہ آلریڈی ہم کام شروع, فیزیبلٹی کا کام شروع ہے. اس کے ساتھ کچھ بائی پاسز وہ آلریڈی ٹینڈر ہو چکے ہیں, ایک مدین کی طرف ہے, ایک بحرین کی طرف ہے. 7 بلین ایک ہے میرے خیال میں, کوئی 6 ارب کا دوسرا ہے. فنڈز کی ایشو کی وجہ سے اس کو ٹینڈر ہو چکا ہے, لیکن ٹھیکیدار اس لیے نہیں آ رہا ہے کہ فنڈ ایشوز ہے, اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. تو الٹرنیٹ روٹ ہم وہی بنانا چاہتے. باقی یہ این ایچ اے کا روڈ ہے, اگر یہ نہیں بنا سکتے تو پھر یہ پروونشل ہائی وے بن جائے گی. اور سننے میں آیا ہے کہ اس پہ تو آلریڈی 92 ارب روپے فلڈ پہ وہ لگا چکے ہیں. پتہ نہیں کہ وہ 92 ارب روپے کدھر گئے, اس کی بھی ہم کوشش کریں گے, انویسٹیگیشن کریں گے کہ وہ کدھر گئے. تو 92 کروڑ روپے پہ تو میرے خیال میں بہت کچھ کام کر سکتا ہوں. اور آپ کو پتہ ہے تقریباً 1 ارب, اگر 1 ارب ہمارے کیٹی میں آ جاتے تو شاید اب کالام تک یہ روڈ دوبارہ اس پہ اسپالٹ شروع ہو چکا ہوتا. تو بدقسمت یہ ہے. باقی ٹیکس کے حوالے سے انشاءاللہ ایز اے چیف منسٹر, وہ جب ٹیکس کا ٹائم آئے گا تو اس وقت گورنمنٹ نہیں ہوگی ہماری, لیکن اس میں ہم نے شک ڈالا ہوا ہے 223 ایکسٹینڈیبل. یہ نہیں ہے کہ آپ وہ لاگو کر لیں گے. تو حالات اس طرح نہیں ہے کہ ملکنڈ اور ایکسپارٹا میں آپ ٹیکس لگا دیں. تو انشاءاللہ ہماری جدوجہد جاری رہے گی اور ہم اپنے عوام کے ساتھ ہیں. جی بالکل ناظرین, یہ تھے محمود خان وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا, جنہوں نے آج بڑی ڈیٹیل میں میڈیا کو سوات کے مختلف منصوبوں کے حوالے سے, ملاکنڈ ڈویژن خیبر پختونخوا کے حوالے سے اپنے خیالات کا اظہار کیا. آنے والے دنوں میں ان کا یہ کہنا تھا کہ جب عمران خان ان کو حکم دیں گے تو اسی دن اسی لمحے جو ہے وہ خیبر پختونخوا کی اسمبلی جو ہے وہ ڈیزالو کر دی جائے گی. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی اس کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.